سامعین، آج کی ویڈیو میں ناسا کی ایک جدید ترین تحقیق کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس تحقیق میں ناسا کے سائنسدانوں اور انجینئرز نے ایک طیارہ ایجاد کیا ہے جس کی شکل پینسل جیسی ہے۔ یہ ایک سپرسونک طیارہ ہے۔ سپرسونک کا مطلب آواز کی رفتار سے بھی تیز، یعنی ناسا کے سائنسدانوں کا یہ دعویٰ ہے کہ اس طیارے کی رفتار آواز کی رفتار سے بھی تیز ہے۔ اس طیارے کا کاک پیٹ درمیان میں لگا ہوتا ہے۔ کاک پیٹ طیارے کا وہ حصہ ہوتا ہے جہاں پر پائلٹ بیٹھ کر طیارے کو کنٹرول کرتا ہے۔ کاک پیٹ درمیان میں ہونے کی وجہ سے پائلٹ کو سامنے کا منظر نظر نہیں آتا، لیکن ناسا کے سائنسدانوں نے ایک 4K سکرین کاک پیٹ پر نصب کر کے طیارے کے فرنٹ پر لگے ہوئے کیمروں کا منظر پائلٹ کو دکھایا ہوا ہے۔ اس طیارے کو X59QUESST کا نام دیا ہے، جو کہ مختصراً کیوسٹ کہلاتا ہے۔ اس طیارے کی ایک اور خاصیت یہ ہے کہ جب آواز کی رفتار سے یہ آگے جاتا ہے تو اس سے بلند آواز والی سونک بوم پیدا نہیں ہوتی۔ سونک بوم کا مطلب زیادہ رفتار والی طیاروں سے نکلنے والی آواز ہے، جو کہ انسانی سماعت پر بہت بری لگتی ہے۔ لیکن ناسا کے سائنسدانوں نے اس طیارے سے یہ خامی بھی دور کر لی۔ یہ طیارہ فی الحال مسافر بردار نہیں ہے، لیکن اس تحقیق سے ایسے طیاروں کی پیش رفت ہو سکے گی۔